شور سکینہ پہ وہ ستم ڈھائے گئے جس ستم کی مالے سکینہ نہیں تھی بابا کو یاد کر کے ہر لمحہ روتی تھی اے پھوپھی اماں میرا بابا کب آئے گا ہر لمحہ فریاد کرتی تھی اماں اتنا بتاؤ میرا بابا لینے مجھ کو کب آئے گا جب قید شام میں بچی پہنچی پھوپھی اماں سے کہتی ہے اماں کیوں میرا بابا نہیں آئے گا کہتی تھی سکینہ مادر سے لپٹ کر بابا نہیں آئے میرا ستا تکتی ہوں زندان کے در پر بابا نہیں آئے بابا نہیں آئے خیموں کو جلایا بھی بلوے میں پھرایا بھی ارے جاؤ تو کہاں جاؤ سر پر نہیں سایا پس پر یہ ستم گر کی میں ہوں گئی بے گھر بابا نہیں آئے ہر کسی نہیں گھبراتی زندہ اندھیروں میں ارے میں چین سے سو جاتی زندہ کے اندھیروں میں سینہ مجھے بابا کا گر ہوتا میسر ہر شام کو جاتی ہے واپس یہ پرندے جب
یاد آتا ہے شدت سے، اے اماں مجھے یس ربی، ارے کب ہوں گے رہا اللہ، کب جائیں گے ہم گھر، بابا نہیں آئے، مرنے میں ہے آسانی، تکلیف ہے جینے میں، اے اماں بتاؤں کیا دم گھٹتا ہے سینے میں، مر جاؤں نہ رو رو کر، لگتا ہے مجھے ڈر، بابا